Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, सवाल पूछा गया है कि मुझे एक शख्स ने कहा है कि किसी की बैत नहीं करनी चाहिए। बैत सिर्फ़ नबी करीम अलैहिस्सलाम की होती थी, अब किसी की बैत नहीं करनी चाहिए। तो इस हवाले से ज़रूर रहनुमाई फ़रमाएँ, जज़ाकल्लाहु खैरा। तो बहुत अच्छा सवाल फ़ी ज़माना पूछा गया है, तो इंशाअल्लाह मैं मुख्तसर से वक्त में आपको इसका जवाब देता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। याद रखिए, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सहाबा किराम से बैत इस्लाम फरमाई, यानी सहाबा किराम को इस्लाम में दाखिल फरमाया, तो वो एक बैत थी। अब ज़ाहिर सी बात है, वो बैत तो हम नहीं कर सकते क्योंकि हम पैदाइशी तौर पर मुसलमान घरानों में पैदा हुए और ज़ाहरी तौर पर सरकार अलैहिस्सलाम हमारे सामने मौजूद नहीं हैं। तो अब नबी करीम अलैहिस्सलाम तक पहुँचने के लिए और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचने के लिए इन 15 सदियों में जितने भी वो बड़े बड़े उलमा, फ़ुक़हा, सुलहा, औलिया अज़ाम और बुज़ुर्गान दीन गुज़रे हैं, उन सब ने कोई ना कोई वसीला और कोई ना कोई रास्ता और सहारा तलाश किया है। यानी वो किसी न किसी नेक अल्लाह के वली बुज़ुर्ग की बैत करते रहे हैं और करते आए हैं। अब बैत से मुराद क्या है? याद रखें, बैत से मुराद फ़ी ज़माना ये है कि आप जिसकी बैत हो रहे हैं वो आपसे कुछ वादे लेते हैं कि आपने ये काम करना है, नमाज पंजगाना अदा करनी है, आपने ये अज़कार करने हैं, आपने वालिदैन के हुकूक़ अदा करने वगैरह वगैरह। इसके अलावा जो बैत करने वाला होता है वो उनसे, जिसकी वो बैत कर रहा है, जिस अल्लाह के वली की नेक बंदे की वो बैत कर रहा है, उनसे गुजारिश करता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब पाने में आप मेरी रहनुमाई फ़रमाएँ, मेरी मदद कीजिए, और नफ्स और शैतान के शर से बचने के लिए मेरी रहनुमाई फ़रमाएँ, दुनिया की मोहब्बत वो दिल से निकल जाए, इस हवाले से मेरी रहनुमाई फ़रमाएँ। मुख्तसर ये कि एक रूहानी सफ़र का बंदा जब आगाज़ करता है तो वो किसी अल्लाह के वली की बैत करके रहनुमाई लेता है। यानी जिसकी बैत की जाती है वो असल में एक रूहानी रहनुमा और उस्ताद होता है। हाँ, एक बात ज़रूर याद रखें, और ये बात 1000 बार पहले सोच समझ कर उसके बाद बैत किया करें। आप जिसकी बैत होने लगे हैं, जिसकी बैत आप करने लगे हैं, आप देखें वो ख़ुद बाअमल है, शरीयत का पाबंद है, उसका अक़ीदा दुरुस्त है, वो एलानिया तौर पर गुनाह करने वाला, ये करवाने वाला तो नहीं। अगर ऐसा कोई है जो ख़ुद बाअमल है, अक़ीदा उसका दुरुस्त है और वो ख़ुद जो है वो एलानिया तौर पर गुनाह नहीं करता, ना गुनाह करवाता है और शरीयत का इल्म वो जानता है, तो ऐसे किसी बुज़ुर्ग की आप बैत कर सकते हैं। लेकिन अगर वो जिसकी आप बैत कर रहे हैं वो आस्ताने पे ख़ुद वो बीबियों के वो बेपर्दा नाच देखता है, या वो अपने उर्स वगैरह पर आस्ताने पे बैठ के वो कुत्तों की लड़ाई करवाता है, बटेरों की लड़ाई करवाता है, और सालाना उस पर वो कबड्डियाँ शबड्डियाँ करवाता है, इस तरह वो शरीयत की वो धज्जियाँ उड़ाता है और कहता है जी नमाज वो दिल की होनी चाहिए। तो इस तरह की अगर वो कोई ड्रामेबाज बंदा है और भंग पीने वाला, चरस पीने वाला, तो ऐसे बंदे की बैत नहीं करनी चाहिए। ऐसे बंदे से तो कोसों दूर भागना चाहिए। ठीक है जी। आप बैत उसकी करें जो ख़ुद पाबंद हो और बाअमल हो, शरीयत मुतहरा का पाबंद हो, गुनाह ना करने वाला हो एलानिया तौर पर, और वो शरीयत जानता हो, कुरान और हदीस पर अमल करने वाला हो, तभी जाकर वो आपकी रहनुमाई कर सकेगा। इसलिए ये जो बंदे कहते हैं कि जी बैत नहीं करनी चाहिए, ये गलत कह रहे हैं। बैत करनी चाहिए, लेकिन सही और अक़ीदा और बाअमल और शरीयत के पाबंद जो अल्लाह के नेक लोग हैं उनकी बैत करनी चाहिए। उम्मीद है आप बात समझ गए होंगे। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, सवाल पूछा गया है कि अगर कोई फ़र्ज़ नमाज की तीसरी या फिर चौथी रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद भूल के कोई सूरत मिला ले तो क्या उस पर सजदा साहव लाजिम होगा या फिर बग़ैर सजदा साहव के उसकी नमाज अदा हो जाएगी? इस हवाले से शरई हुक्म क्या है, रहनुमाई फ़रमाएँ, जज़ाकल्लाहु खैरा। तो बहुत अच्छा सवाल पूछा गया है। मैं मुख्तसर से वक्त में आपको इसका जवाब देता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस हवाले से पहले एक बात समझ लें कि फ़र्ज़ों के अलावा कोई भी नमाज हो, यानी 4 रकात नफल हों या फिर 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा हों, 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा हों या 3 वितर हों, तो फ़र्ज़ों के अलावा बाकी जितनी भी नमाज़ें हैं उन नमाज़ों में हर रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरत मिलाना ये वाजिब है। यानी फ़र्ज़ नमाज के अलावा सुन्नत नमाज, नफल नमाज, सुन्नत गैर मुअक्कदा जो हैं, इनकी हर रकत में सूरत मिलाना ये ज़रूरी है।
لیکن فرضوں میں اگر آپ 4 رکعت والی نماز فرض ادا کر رہے ہیں تو پہلی 2 رکعتوں میں صورت ملانا ضروری ہے اور تیسری اور چوتھی رکعت میں صورت نہیں ملانی چاہیے۔ اب سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ جب فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صورت نہیں ملانی چاہیے، اگر کسی نے بھولے سے فرض کی تیسری یا چوتھی رکعت میں صورت ملا لی تو اسے کیا کرنا ہوگا؟ کیا سجدہ سہو کرنا ہوگا یا پھر بغیر سجدہ سہو کے اس کی نماز ادا ہو جائے گی؟ تو اس حوالے سے یاد رکھیں، سنت نماز اور نفل نماز کی ہر رکعت میں صورت ملانا یہ واجب ہے، اور فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صورت نہ ملانا یہ مستحب ہے، یعنی فرضوں کی تیسری اور چوتھی جو رکعت ہے اس میں صورت نہیں ملانی چاہیے، واجب نہیں ہے۔ تو یاد رکھیں، اگر کسی نے فرضوں کی تیسری یا چوتھی رکعت میں بھولے سے صورت ملا لی تو اس پر سجدہ سہو لازم نہیں ہوگا، یعنی بغیر سجدہ سہو کے بھی اس کی نماز ادا ہو جائے گی، کیونکہ فرضوں کی تیسری یا چوتھی رکعت میں صورت نہ ملانا مستحب ہے۔ مستحب یعنی اگر نہ ملائے گا تو بہتر ہے، اور اگر اس نے ملا لی تو وہ گناہ گار نہیں ہوگا، اس کی نماز ادا ہو جائے گی اور نہ ہی اس پر سجدہ سہو لازم آئے گا۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز سامعین کرام، سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر 4 رکعت والی نماز میں دوسری رکعت میں اتحیات پڑھنا بھول گئے، یعنی قعدہ اولیٰ میں بیٹھنا تھا 2 رکعت کے بعد اور نہیں بیٹھے، بھول گئے اور تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، تو پھر کیا کریں؟ یعنی یہ غلطی ہو جائے تو پھر اس نماز کو کیسے مکمل کریں؟ اس حوالے سے شرعی رہنمائی فرمائے، جزاک اللہ خیرہ۔ یہ بہت اچھا سوال پوچھا گیا ہے اور انتہائی زبردست سوال پوچھا گیا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اس حوالے سے ناواقف ہیں اور اس مسئلے کو جاننا چاہتے ہیں، پوچھتے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں مختصر سے وقت میں آپ کو اس مسئلے کا وہ جواب دیتا ہوں، اس سوال کا جواب دیتا ہوں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو پوری دیکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس حوالے سے یہ بات سمجھ لیں کہ آپ کوئی بھی نماز پڑھ رہے ہوں، چاہے وہ فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو، سنت مؤکدہ ہو، سنت غیر مؤکدہ ہو، یا پھر وتر نماز ہو، کوئی بھی نماز ہو، 3 رکعت والی نماز میں، 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعت کے بعد قعدہ اولیٰ میں بیٹھنا یہ واجب ہے۔ یعنی آپ 4 رکعت والی نماز ادا کر رہے ہیں، 3 رکعت والی نماز ادا کر رہے ہیں تو 2 رکعتوں کے بعد قعدہ اولیٰ میں بیٹھنا یہ واجب ہے۔ اب اگر کوئی جان بوجھ کے 2 رکعتوں کے بعد قعدہ اولیٰ میں نہیں بیٹھتا تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، لیکن اگر کوئی بھول گیا، یعنی 4 رکعت والی نماز میں یا 3 رکعت والی نماز میں وہ 2 رکعت کے بعد اس نے قعدہ اولیٰ بیٹھنا تھا لیکن بھول گیا اور وہ نہیں بیٹھا، تو یاد رکھیں جب آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے تو اب آپ نے بیٹھنا نہیں ہے، یعنی یاد آنے پر آپ کھڑے ہوئے تیسری رکعت کے لیے اور آپ کو یاد آ گیا کہ میں نے تو 2 رکعتوں کے بعد قعدہ اولیٰ میں بیٹھنا تھا، اب یاد آیا تو آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ آپ جلدی سے بیٹھ جائیں اور قعدہ اولیٰ میں اور تشہد تک پڑھ کے پھر آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، ایسا نہیں کرنا، کیونکہ تشہد میں بیٹھنا یہ واجب اور قیام فرض ہے، تو ایسا نہیں کرنا کہ آپ فرض کے وہ واجب کے لیے آپ فرض کو چھوڑ دیں۔ تو آپ نے اب نماز کو جاری رکھنا ہے، اور کرنا کیا ہے، آپ نے نماز مکمل کرنی ہے۔ 3 رکعت والی نماز ہے تو آپ نے 3 رکعتیں مکمل کرنی ہیں، 4 رکعت والی نماز ہے تو آپ نے 4 رکعت مکمل کرنی ہیں، اور 3 رکعتیں جب پوری ہو جائیں یا 4 رکعت والی نماز ہے اور 4 رکعتیں پوری کر لیں تو پھر آپ نے جب اتحیات میں بیٹھنا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، اتحیات جب پڑھنی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ، یہاں تک جب آپ پڑھ لیں تو آپ نے ایک طرف یعنی دائیں طرف آپ نے سلام پھیرنا ہے، اور سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 2 سجدے کرنے ہیں، جس طرح ہم نماز کا سجدہ کرتے ہیں اسی طرح آپ نے ایک سجدہ کرنا ہے، 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ یہ پڑھ کے پھر آپ نے اٹھنا ہے، پھر دوسرا سجدہ کرنا ہے، 2 سجدے کر کے پھر آپ نے اتحیات شروع سے پڑھنی ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہاں سے لے کر آپ نے پھر یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے دونوں طرف آپ نے سلام پھیر دینا ہے، یعنی آپ نے سجدہ سہو کرنا ہے۔ اگر آپ بھول کے 2 رکعتوں کے بعد قعدہ اولیٰ میں نہیں بیٹھے تو پھر آپ سجدہ سہو کریں گے۔ ہاں اگر کوئی بھول کے 2 رکعتوں کے بعد قعدہ اولیٰ میں نہیں بیٹھا اور آخر میں اس نے سجدہ سہو بھی نہیں کیا تو پھر اس کی نماز نہیں ہوگی، پھر اس کو نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی، لیکن اگر سجدہ سہو کر لیں گے تو پھر اس کی نماز ادا ہو جائے گی۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز سامعین کرام، سوال پوچھا گیا ہے کہ وضو کرنے سے پہلے استنجا کرنا ضروری ہے یا نہیں؟
یعنی اگر بغیر استنجا کیے وضو کر کے نماز پڑھ لی تو نماز ہوگی یا نہیں، اس حوالے سے رہنمائی فرمائیں، جزاک اللہ خیرہ۔ یہ بہت اچھا سوال پوچھا گیا ہے، انشاءاللہ میں مختصر سے وقت میں آپ کو اس سوال کا جواب دیتا ہوں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو پوری دیکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس حوالے سے ایک بات یاد رکھیں، اگر آپ کو استنجا کرنے کی حاجت ہے، آپ کو ضروری ہے استنجا کرنا، مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے کہ آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں، آپ کو قضائے حاجت کی ضرورت ہوئی، آپ کسی کھیت میں بیٹھ گئے یا کسی ایسی جگہ میں بیٹھے، آپ نے وہ پخانہ کیا یا پیشاب کیا جہاں پانی نہیں تھا، آپ نے مٹی سے وہ اپنی شرمگاہ کو صاف کیا، پاک کیا، خشک کیا، تو اب تو ظاہر سی بات ہے جب آپ کو پانی ملے گا تو آپ پہلے استنجا کریں گے اور اس کے بعد آپ وضو کریں گے اور نماز ادا کریں گے۔ لیکن اگر آپ کو استنجا کی حاجت نہیں ہے تو بغیر استنجا کیے وضو کر کے آپ نماز ادا کر سکتے ہیں، نماز ادا ہو جائے گی۔ اس حوالے سے بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ہر وضو سے پہلے استنجا کرنا وہ لازمی ہے، ضروری ہے، ورنہ وضو نہیں ہوگا، حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کو استنجا کی حاجت ہے، ضرورت ہے، تو پھر تو آپ استنجا کریں گے، لیکن اگر آپ کو حاجت نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے، تو پھر آپ استنجا کیے بغیر ہی وضو کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک سوال پوچھا جاتا ہے کہ ہوا خارج ہو جائے تو کیا استنجا کرنا ضروری ہے؟ تو یاد رکھیں اگر ہوا خارج ہو جائے تو پھر بھی استنجا کرنا لازمی ضروری نہیں ہے، آپ صرف وضو کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں، قرآن پڑھ سکتے ہیں، آپ کا وضو ہو جائے گا، نماز ادا ہو جائے گی۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی صحیح معنوں میں سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔